نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب، وجاءه قومه يهرعون إليه، ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورة هود کی آیت نمبر 77 تا آیت نمبر 83. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر اکٹھا فرمایا ہے، کیونکہ جو فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بشارت اور خوشخبری لائے تھے، وہی فرشتے قوم لوط پر عذاب برپا کرنے پر بھی مامور تھے. حضرت لوط علیہ السلام رشتے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بابل یعنی عراق سے ہجرت فرمائی تھی، تو اس وقت حضرت لوط علیہ السلام بھی آپ کے ساتھ تھے. اسی سفر کے دوران راستے میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت لوط علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی، اور حضرت لوط علیہ السلام کو بحر میت کے کنارے آباد صدوم، آمورہ، دوامہ اور صوابہ وغیرہ بستیوں کے باشندوں کو تبلیغ کرنے پر مامور فرمایا. یہ علاقہ نہایت ہی سرسبز و شاداب تھا، پانی کی خوب فراوانی تھی، کھیتیاں اور باغات عام تھے. مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ اس علاقے کی کل آبادی تقریباً 6 لاکھ افراد پر مشتمل تھی. حضرت لوط علیہ السلام نے اس قوم میں ایک طویل عرصہ گزارا، اسی قوم میں شادی بھی کی اور پھر 2 بچیاں بھی پیدا ہوئیں، اور یہی دونوں بچیاں سن بلوغت کو پہنچیں، اور پھر ہوا یہ کہ پوری قوم میں سے صرف یہ 2 بچیاں ہی آپ پر ایمان لا سکیں، باقی قوم کا کوئی فرد بھی ایمان نہ لا سکا، یہاں تک کہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ایمان کی دولت سے محروم رہی. جس طرح قوم نوح، قوم عاد اور قوم ثمود کے اندر عام بیماری کفر اور شرک تھی، اسی طرح یہ بیماری اس قوم میں بھی پائی جاتی تھی. مختلف قوموں میں مختلف اخلاقی بیماریاں بھی موجود رہی ہیں. مثلا قوم عاد میں غرور اور تکبر تھا، قوم ثمود بھی اسی بیماری میں مبتلا تھے، جبکہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول میں کمی کرنے کا جرم کرتی تھی. اسی طرح قوم لوط علیہ السلام کی اخلاقی بیماری لواطت تھی، یعنی کہ وہ لوگ شہوت رانی کے لیے غیر فطری طریقے اختیار کیا کرتے تھے، اور یہ بیماری سب سے پہلے اسی قوم میں آئی جسے شیطان نے جاری کیا تھا. حضرت لوط علیہ السلام مسلسل انہیں سمجھاتے رہے، مگر ان کے سمجھانے کے باوجود قوم کے لوگ نہ تو آپ پر ایمان لائے اور نہ ہی اس بری حرکت سے باز آئے، بلکہ اس پر اصرار کرتے رہے. تو آخر کار دیگر نافرمانوں کی طرح اس قوم پر بھی اللہ رب العزت کا قہر و غضب نازل ہوا، اور پوری کی پوری قوم ہلاک ہو گئی. ارشاد ہوا، ولما جاءت رسلنا لوطا، جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس آئے، یعنی وہ فرشتے جو ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے خوشخبری سنانے، تو وہاں سے رخصت ہو کر وہ حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے. یہ فرشتے انتہائی خوبصورت، حسین و جمیل جوان لڑکوں کی شکل میں تھے. بستی میں آ کر انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کا پتہ پوچھا کہ ان کے مہمان ہیں. جب ان کے پاس پہنچے سی ابہم، تو لوط علیہ السلام غمگین ہو گئے، وضاق بہم ذرعا، اور ان کا دل تنگ ہو گیا، یعنی حضرت لوط علیہ السلام بڑے تنگ دل ہوئے، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ آپ کی قوم کے لوگ بڑے خبیث ہیں اور یہ مہمانوں پر دست درازی کریں گے.
یہاں بھی وہی ابراہیم علیہ السلام والی بات کو دہرایا جا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جس طرح معلوم نہ ہو سکا، انہیں علم نہ ہو سکا کہ آنے والے انسان ہیں یا فرشتے، وہ ان کے لیے بچھڑا ذبح کر کے اور گوشت تل کر لائے تھے، تو اسی طرح لوط علیہ السلام بھی یہ نہ جان سکے کہ یہ فرشتے ہیں، وہ تو انہیں انسان سمجھتے رہے۔ اگر لوط علیہ السلام کو معلوم ہو جاتا کہ فرشتے ہیں تو آپ کو غمگین اور تنگ دل ہونے کی پھر ضرورت نہ تھی۔ تو حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کی طرف سے خطرہ محسوس کرتے ہوئے فرمایا، وقال هذا يوم عصيب، یہ تو بڑا مشکل دن آ گیا ہے، ابھی آپ اسی سوچ و بچار میں تھے، وجاءه قومه يهرعون اليه، کہ آپ کی قوم آپ کی طرف دوڑتی ہوئی آئی، یعنی وہ لوگ دوڑتے ہوئے آئے، نوجوان لڑکوں کی خبر ملی تو فوراً برائی کے ارادے سے آ گئے، اور ان کی حالت یہ تھی، وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، کہ اس سے پہلے بھی برائیوں کا ارتکاب کرتے تھے۔ سورۃ عنکبوت میں ہے کہ وہ اپنی مجلسوں میں برائیاں کرتے تھے، یعنی برائی کے کھلے عام ارتکاب یا اس کے علل اعلان اعتراف کرنے میں بھی انہیں کوئی شرم و حیا نہیں تھی۔ اس برائی کے علاوہ مفسرین اکرام لکھتے ہیں کہ وہ مسافروں کو بھی لوٹ لیتے تھے، ان پر پتھر پھینکتے تھے، کبوتر بازی کے بھی بہت شوقین تھے، اور طرح طرح کی فضول حرکات کیا کرتے تھے۔ بائبل کی روایت کے مطابق قوم کے لوگ لوط علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ جو مہمان آپ کے پاس آئے ہیں انہیں ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم اپنی کبھی خواہش کی تکمیل کر سکیں۔ لوط علیہ السلام بہت سخت پریشان ہوئے۔ قال یا قوم هؤلاء بناتی، لوط علیہ السلام کہنے لگے، اے میری قوم، یہ میری بیٹیاں ہیں، ہن اطہر لکم، یہ تمہارے لیے پاکیزہ ہیں، ان سے نکاح کر سکتے ہو۔ مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ اگر بیٹیوں سے حضرت لوط علیہ السلام کی اپنی بیٹیاں مراد ہیں تو قوم کو برائی اور بے حیائی سے بچانے کے لیے یہ پیشکش بھی درست تھی، مگر صحیح بات یہ ہے کہ اس سے تو لوط علیہ السلام کی اپنی بیٹیاں مراد نہیں ہو سکتی، کیونکہ آپ کی تو صرف دو ہی بیٹیاں تھیں اور وہ لوگ بہت زیادہ تعداد میں تھے، تو اس پیشکش سے آپ کی مراد یہ تھی کہ اے بدنصیبوں، قوم کی بچیاں میری بچیاں ہیں، کیونکہ نبی پوری قوم کا باپ ہوتا ہے، اللہ نے ان بیوں کو قضاء شہوت کے لیے پیدا فرمایا ہے، لہذا تم نکاح کر کے ان سے استفادہ حاصل کرو اور غیر فطری کام سے باز آ جاؤ، اور آپ نے فرمایا، فَاتَّقُوا اللَّهَ، پس اللہ سے ڈر جاؤ اور یہ برے اور گندے کام نہ کرو، وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي، اور مجھے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، أَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلُ الرَّشِيدِ، کیا تم میں کوئی بھی سمجھ بوجھ والا آدمی نہیں ہے، کیا کوئی نیک چلن اور دانا آدمی تم میں نہیں ہے؟ قالوا، قوم کے لوگ کہنے لگے، لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، اے لوط علیہ السلام، آپ جانتے ہیں کہ آپ کی بیٹیوں میں ہمارے لیے کوئی رغبت نہیں ہے، وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، اور آپ ہمارے ارادے کو بھی جانتے ہیں، ہم تو اپنی خواہش ضرور پوری کریں گے۔ اس پر حضرت لوط علیہ السلام سخت پریشان ہو گئے، قالا، فرمایا، لو ان لی بکم قوا، کاش میرے پاس تمہارے مقابلے کے لیے طاقت ہوتی، او آوی الی رکن شدید، تو میں مستحکم کنارے کی طرف پناہ پکڑتا، چونکہ آپ اس قوم کے فرد نہیں تھے، اس لیے نہ کوئی آپ کی برادری تھی اور نہ ہی کوئی اہل ایمان موجود تھے جو آپ کی مدد کرتے، تو اس لیے آپ نے نہایت اضطراب کی حالت میں اپنی زبان سے فرمایا، کاش کہ میں تمہارے مقابلے کی طاقت رکھتا۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ اس وقت لوط علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات تھی کہ خدا نخواستہ اگر ان کے مہمانوں کی تذلیل ہوئی تو وہ مہمان اس قوم کے متعلق کیا نظریہ قائم کریں گے، چنانچہ یہ بات آپ نے مہمانوں کی دل جوئی کے لیے کی تاکہ وہ سمجھ جائیں کہ ہمارا میزبان ہمارے دفاع کی کوشش کر رہا ہے۔
سورت قمر میں ہے کہ جب قوم کے لوگ ہجوم کر کے آ گئے اور وہ اندر داخل ہونا چاہتے تھے اور لوط علیہ السلام ان کو روک رہے تھے تو حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کر انہیں پیچھے ہٹایا، حالانکہ آپ کو علم ہی نہیں تھا کہ اس کا مہمان جبرائیل علیہ السلام ہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے اپنا ذرا سا پر ہلایا تو اللہ نے فرمایا فطمسنا اعینہم، کہ ہم نے ان کی آنکھیں ہی مٹا دی، وہ سب کے سب اندھے ہو گئے۔ مگر اس کے باوجود وہ ٹٹول ٹٹول کر مہمانوں کو تلاش کرتے رہے۔ پھر قالو، فرشتوں نے کہا یا لوط انا رسل ربک، اے لوط بے شک ہم تیرے پروردگار کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، لن یصلوا الیک، یہ آپ تک ہرگز نہیں پہنچ سکیں گے، لہذا آپ پریشان نہ ہوں۔ اور ساتھ ہی اللہ کا حکم ہوا فاسر باہلک بقطع من اللیل، آپ اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے حصے میں چلے جائیں، ولا یلتفت منکم احد الا امرأتک، اور تم میں سے کوئی بھی پیچھے پلٹ کر نہ دیکھے مگر آپ کی بیوی۔ تفسیر معلم العرفان میں ہے کہ جب حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیٹیوں کو ساتھ لے کر بستی سے نکلنے لگی اللہ کے حکم سے، تو ان کی بیوی بھی آپ کے ساتھ نکل کھڑی ہوئی، مگر راستے میں اس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا اور کہا کہ اللہ نے میری قوم کو اسی وقت مسخ کر دیا، اتنی بات تھی کہ وہ عورت نمک اور پتھر کا کھمبا بن گئی۔ اور مفسرین کرام یہ بھی بیان کرتے ہیں جب آپ کی بیوی نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اس پر اللہ کی جانب سے ایک پتھر آیا اور وہ وہیں پر ہلاک ہو گئی۔ وہ کافرہ تھی اور درپردہ کافروں کے ساتھ ساز باز کر رکھی تھی، اگرچہ وہ حضرت لوط علیہ السلام کے نکاح میں تھی مگر ایمان نہیں لائی تھی اور منافقوں کی طرح آپ کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ اور یہ بات بھی یاد رہے کہ اس زمانے میں مومن اور کافرہ کا نکاح درست تھا، ہماری امت کے ابتدائی دور میں بھی ایسا نکاح جائز تھا مگر بعد میں اسے ممنوع قرار دیا گیا۔ اب کسی مسلمان آدمی کا نکاح کسی کافرہ یا مشرکہ عورت سے نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انہو مصیبہا ما اصابہم، کہ اس عورت پر بھی وہی آفت آنے والی تھی جو باقی قوم کے مقدر ہو چکی تھی۔ اور عذاب کی آمد کے متعلق اللہ تعالی نے فرمایا ان موعدہم الصبح، بے شک ان کے وعدے یعنی عذاب کے نازل ہونے کا وقت صبح مقرر کیا گیا تھا، علیس الصبح بقریب، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو تسلی دی کہ صبح کے وقت ان کی مہلت پوری ہو جائے گی اور پھر ان پر عذاب نازل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام اپنی بچیوں کو لے کر رات کے آخری حصے میں بستی سے نکل گئے اور پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ جب کافی دور چلے گئے تو صبح کا وقت بھی ہو گیا۔ پھر کیا ہوا؟ فلما جاء امرنا، جب ہمارے عذاب کا حکم آ گیا، جعلنا عالیہا سافلہا، تو ہم نے ان بستیوں کے اوپر والے حصے کو نیچے اور نیچے والے کو اوپر کر دیا، ساری بستیوں کو الٹ کر رکھ دیا، کیونکہ وہ لوگ کام ہی الٹے کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ فرمایا وامطرنا علیہا حجارتا من سجیل، ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی جو مٹی کے پکے ہوئے کھنگروں کی صورت میں تھی۔ اور منضود، یہ پتھر تہ در تہ برس رہے تھے، مسومتن، وہ پتھر نشان زدہ بھی تھے، عند ربک، تیرے پروردگار کی طرف سے، یعنی ہر پتھر پر اللہ نشان لگا دیے تھے یا نام لکھ دیے تھے کہ یہ فلاں سردار کے سر پہ لگے گا، یہ فلاں کی پشت میں لگے گا، یہ فلاں کا خاتمہ کرے گا۔ چنانچہ صبح کے وقت سارا علاقہ درہم برہم ہو گیا۔ یہ علاقہ بحر میت کے کنارے پر واقع ہے اور اس کے پانی میں اللہ نے ایسی خرابی پیدا کر دی کہ ہزاروں سال گزرنے کے باوجود اب تک بھی وہ پانی ٹھیک نہیں ہو سکا۔ اللہ رب العزت نے کفر، شرک اور لواطت کی بیماری کی وجہ سے ان کو ایسی مہلک سزا میں مبتلا کیا کہ 600,000 کی آبادی میں سے ایک فرد بھی زندہ نہ بچا سوائے حضرت لوط علیہ السلام اور آپ کی بچیوں کے۔
اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما ہی من الظالمین ببعید، یہ عذاب ظالموں سے کچھ زیادہ دور نہیں، اس سے پہلی اقوام قوم عاد، قوم ثمود، قوم نوح وغیرہ پر بھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اللہ تعالی کی گرفت آ گئی۔ یہی بات مکے اور عرب کے مشرکین کو بھی سمجھائی جا رہی ہے اور بعد میں آنے والوں کو بھی بتائی جا رہی ہے کہ یاد رکھو اللہ کی سزا ظالموں سے دور نہیں ہے۔ اگر پہلی قومیں اس قسم کے ظلم کی وجہ سے ہلاک ہوئیں تو ایسی سزا تم پر بھی آ سکتی ہے۔ عرب کے لوگ بحر میت کے کنارے سے تجارتی سفر کے دوران گزرا کرتے تھے، شام، فلسطین یا مصر کے لیے یہی راستہ تھا، تو ان اجڑی ہوئی بستیوں کو دیکھتے تھے تو اللہ رب العزت نے ان کو متنبہ کیا کہ دیکھو ان لوگوں نے نافرمانی کی تو صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے، اگر تم بھی شرک، کفر اور گناہوں پر اصرار کرو گے تو اللہ کا عذاب دور نہیں ہے، وہ کسی وقت بھی نازل ہو سکتا ہے۔ ایک حدیث شریف میں آتا ہے، تفسیر تصحیح البیان میں ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرب قیامت ایسا وقت آئے گا کہ مرد مرد سے شہوت رانی کرے گا اور عورت اپنے جذبات کی تسکین کے لیے عورت کا سہارا لے گی۔ فرمایا جب ایسی صورتحال ہو جائے تو پھر لوگوں کو چاہیے کہ قوم لوط کی طرح پتھروں کی بارش کا انتظار کریں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت تلاوت فرمائی وما ہی من الظالمین ببعید، کہ یہ عذاب ظالموں سے کچھ زیادہ دور نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی نافرمانی سے، کفر، معاصی اور شرک سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔